क्या एक लड़की IAS या IPS बन सकती है? एजुकेशन लोन लेकर पढ़ाई करना कैसा है? क्या नमाज में टोपी लगाना जरूरी है? आइए इन सवालात के जवाब जानते हैं इस एपिसोड में। सबील कमेंट, मुख्तसर वक्त में 100 से ज़ायद उलमा के जरिए शरई सवालों के जवाबात। आप अपने सवाल सबील कमेंट प्रोग्राम के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हर ट्यूसडे और थर्सडे दोपहर 1:30 पर सबील मीडिया पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों सलाम अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप बखैर व आफियत होंगे। सबील कमेंट के इस नए प्रोग्राम में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। आइए अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं मौलाए कायनात हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस के जरिए से। इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मन तअख्खर तदबीरुहु तक़द्दम तदमीरुहु। जो शख्स तदबीर यानी किसी काम के नतीजे पर गौर करने में देर करे वो अपनी नाबूदी और बर्बादी को नजदीक कर लेता है। दोस्तों इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस हदीस के मुताबिक हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम किसी भी काम करने से पहले उसके बारे में गौर व फिक्र करें, उसके बारे में बेहतर प्लानिंग करें। इसलिए कि अगर हम बेहतर प्लानिंग के साथ आगे बढ़ेंगे तो फिर कामयाबी हमें मिल सकती है, लेकिन अगर हमने उसमें देरी कर दी तो इमाम के कौल के मुताबिक हमारे नसीब में हलाकत ही होगी, नाबूदी ही होगी। दोस्तों आपसे एक बहुत ही जरूरी और अहम रिक्वेस्ट है, वो ये कि आप जब भी कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो क्वेश्चन लिखने से पहले #Q4 कमेंट लिखें, फिर उसके बाद अपना क्वेश्चन टाइप करें और उसके बाद अपना नाम और अपने शहर का नाम भी जरूर लिखें, ताकि आपके सवालात को आसानी से ढूंढा जा सके और कोई सवाल मिस न होने पाए। तो दोस्तों चलते हैं हम अपने पहले सवाल की जानिब। क्या एक लड़की IAS या IPS ऑफिसर बन सकती है? मर्द और औरत दोनों पे इल्म हासिल करना वाजिब है, और अगर हमारी कोई बहन चाहती है कि वो IAS ऑफिसर बने और इसके जरिए से वो कौम की मजलूमों की, कमजोरों की हिमायत कर सके, तो ये एक बहुत ही अप्रिशिएबल एफर्ट है, एक अप्रिशिएबल थॉट है, लायक तहसीन है। ये बात हमें इसे प्रमोट करना चाहिए। आयतुल्लाह खामेनी अपनी एक स्पीच में फरमाते हैं कि पेरेंट्स के लिए जरूरी है कि अपने बच्चों के दरमियान फर्क ना करें, यानी अगर बेटी पढ़ना चाह रही है तो तासुब की वजह से ऐसा ना करें कि बेटी को पढ़ने से रोकें, बल्कि कोशिश ये करें कि अपनी बेटी को बिल्कुल अपने बेटे की तरह आला तालीम दिलाने की कोशिश करें। अगर कोई हमारी बहन IAS ऑफिसर बनना चाहती है, पहली चीज ये थॉट बहुत अप्रिशिएबल है, क्योंकि इसके अंदर जज्बा खिदमत है और ये जज्बा है कि हम दूसरों के काम आ सकें, दूसरों की मदद कर सकें। लेकिन कुछ अहम पॉइंट्स हैं जिनकी तरफ तवज्जो देना जरूरी है। सबसे पहली बात ये कि अपनी इफ़्फ़त, पाकीज़गी, पाकदामनी और हिजाब का ख्याल रखे। कहीं ऐसा ना हो कि ये करियर चूज करने की वजह से अपनी आखिरत को बर्बाद कर दे। तो अगर ये पाकीज़गी और इफ़्फ़त के साथ अगर ये करियर चूज करती है तो बहुत अच्छी बात। दूसरा पॉइंट ये है कि अपने ईमान को मजबूत करे, क्योंकि सरकारी नौकरी में जहाँ पर खिदमत का मौका बहुत होता है वहीं पर खतरात भी बहुत होते हैं। इसके लिए जरूरी है कि अपने ईमान को मजबूत करे ताकि मुश्किलों का मुकाबला कर सके, और अपने वक्त के इमाम से ज्यादा लौ लगाए, उनसे रिश्ता ज्यादा मजबूत करे ताकि उनकी मोहब्बत और उनकी इनायत की वजह से इन मुश्किलात और इन सख्तियों का मुकाबला कर सके। तीसरी चीज ये कि वो अपना फ्यूचर पार्टनर ऐसा चूज करे जो उसके ये कॉमन कॉज में और कॉमन गोल में उसका मददगार साबित हो, और दोनों मिल के गरीबों, मजलूमों और कमजोरों की हिमायत कर सकें। और एक अहम पॉइंट ये है कि ऐसे शख्स को हमेशा अपनी इस्लामिक नॉलेज को अपग्रेड करना चाहिए ताकि जिंदगी के अहम फैसलों में वो इलाही और डिवाइन वैल्यूज के हिसाब से फैसले ले सकें। बहुत बार ऐसा होता है कि इंसान एक नेक अमल के लिए अपना कदम बढ़ाता है, लेकिन शैतान आहिस्ते आहिस्ते उसे मुनहरिफ कर देता है। मिसाल के तौर पर रिश्वत का लेना ईमान को कमजोर कर देता है, या ऐसा कोई काम करना जिससे बजाय इसके कि वो दूसरों की मदद कर सकें, गरीबों के काम आ सकें, कमजोरों के काम आ सकें, इसके बरअक्स ताकत वालों के खादिम बन जाएं। तो ये खतरात इस रास्ते में मौजूद हैं। इसलिए जरूरी है कि अपनी इस्लामिक नॉलेज को कंटिन्यूसली अपग्रेड करें ताकि जिंदगी के अहम फैसलों में सही फैसला ले सकें। और आखिरी चीज ये कि तजुर्बेकार लोगों से और उलमा से राब्ते में रहें ताकि फैसला लेते वक्त वो सही फैसला ले सकें। और मैं ये उम्मीद करता हूँ, खुदा से दुआ करता हूँ कि हमारी ज्यादा बहनें और भाई इस रास्ते में आगे बढ़ें और उनका हदफ इन जॉब्स के जरिए से सिर्फ खुद की तरक्की नहीं बल्कि कौम, गरीबों, कमजोरों और मजलूमों की तरक्की भी हो। सबील मवद्दत यूट्यूब चैनल पर फारसी ज़बान का मशहूर व मारूफ नोहा तस्बीहात हज़रत ज़हरा को उर्दू ज़बान में पेश किया जा रहा है। सल्लल्लाहु अलैहि फातिमे, सल्लल्लाहु अलैहि। आप ऊपर कार्ड पर क्लिक करके सबील मवद्दत के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि अय्याम फ़ातिमिया में आने वाले लेटेस्ट नोहे और अज़ादारी से अपडेट रह सकें।
کیا سر ڈھانپ کر یا ٹوپی پہن کر نماز پڑھنا لازم ہے؟ کیا شلوار کا ٹھکنے سے اوپر ہونا ضروری ہے؟ تیسری رکعت میں اگر سورہ حمد کے بعد بسم اللہ کا یا کسی اور سورے کا اضافہ ہو جائے تو کیا کریں؟ جیسا کہ سوال کیا گیا ہے کہ کیا سر ڈھانپ کر یا ٹوپی لگا کر نماز پڑھنا لازم ہے، تو عرض کر دوں کہ نہیں، لازم نہیں ہے۔ مرد کے لیے نماز میں سر کا ڈھانپنا ضروری نہیں ہے، یا ٹوپی لگا کر نماز پڑھنا اس کے لیے ضروری نہیں ہے، اور یہ عمل نہ واجب ہے اور نہ ہی مستحب ہے، یعنی استحباب بھی اس کا ثابت نہیں ہے۔ ہاں، اسے آداب نماز میں شمار کر سکتے ہیں، جیسے بعض جگہوں پر ہوتا ہے کہ رسم ہوتی مسجد میں آنے والے سبھی لوگ ٹوپی لگا کر نماز پڑھتے ہیں، تو ایسی صورت میں ٹوپی لگا کر نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن مستحب نہیں ہے۔ اور دوسرا سوال جو کیا گیا ہے وہ یہ کہ شلوار کا ٹخنوں سے اوپر ہونا ضروری ہے۔ نہیں، ہمارے ہاں اس طرح کی کوئی روایت نہیں ہے، اور نہ ہی کسی فقیہ نے اس طرح کا کوئی حکم دیا ہے۔ البتہ اہل سنت کے ہاں اس طرح کا حکم ملتا ہے، ان کی بخاری شریف میں کوئی روایت ہے کہ جس کے مطابق وہ عمل کرتے ہیں۔ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ تیسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد بسم اللہ یا کسی سورے کا اضافہ ہو جانا کیا حکم رکھتا ہے؟ یعنی اگر بھولے سے کسی نے بسم اللہ کر دیا یا سورہ حمد کے بعد جو ہے وہ کوئی سورہ دوسرا جو ہے وہ پڑھ دیا، تو اس سلسلے میں کیا حکم ہے؟ تو عرض کر دوں کہ دیکھیے، تیسری یا چوتھی رکعت میں ہمارا فریضہ یہ ہے کہ یا ہم حمد پڑھیں یا تسبیحات اربع، اور اگر ہم نے تسبیحات اربع نہ پڑھ کر سورہ حمد پڑھا اور پھر بسم اللہ اور اس کے بعد ایک سورے کا ہم نے اضافہ کر دیا، تو یہ اضافہ کوئی حرج نہیں رکھتا۔ ہاں، یہ اضافہ اگر ہم نے پہلی یا دوسری رکعت سمجھ کر کیا ہے اور پھر یاد آیا کہ نہیں یہ تو تیسری رکعت ہے، تو اس صورت میں انسان جب نماز تمام کرے تو 2 سجدے سہو بجا لائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہماری ایک بہت ہی بہترین ویڈیو ہے جس کا عنوان ہے ایک بچی نے بس کیوں روکی، جس پر کمنٹ کرتے ہوئے ہمارے ایک ویور نے لکھا ہے، بیوٹیفل میسج، ضرور اپنے چھوٹے بہن بھائی کو دکھاؤں گی، ماشاء اللہ سبیل میڈیا از ڈوئنگ گریٹ جاب، مولا سلامت رکھیں آپ سب کو، آمین۔ تو دوستو، آپ سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو خود بھی دیکھیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ڈرائیور انکل، میرے پاس پیسے نہیں ہیں کہ باہر جا کر اسٹڈی کر سکوں، تو کیا میں انٹرسٹ پر پیسے لے کر باہر پڑھنے جا سکتا ہوں؟ اور کیا ایسی صورت میں ڈگری اور ڈگری سے ملی ہوئی سیلری حلال ہوگی؟ غیر اسلامک بینکوں سے جو ایجوکیشن لون لیا جاتا ہے تو اس پہ بینک والے کچھ انٹرسٹ لیتے ہیں، تو اس انٹرسٹ کے پیسے سے میں نے جو لون لیا ہے انٹرسٹ کے ساتھ، اور اس کے بعد پھر میں پڑھوں گا، پڑھنے کے بعد گریجویٹ ہوں گا، ڈگری حاصل ہوگی، اس کے اوپر جو جاب کروں گا، جاب سے جو مجھے پیسے حاصل ہوں گے، تو از اٹ حلال اور ناٹ، وہ جائز ہے ہمارے لیے کہ نہیں جائز ہے؟ اس کا جواب آغا سیستانی اور آغا خامنہئی دونوں کے نزدیک یہ ہے کہ اوور آل پرائمری حکم جو یہ ہے، ابتدائی حکم جو ہے، پہلا حکم اولی یہ ہے کہ سود پہ پیسے لینا حرام ہے، لیکن اگر انسان کے پاس کوئی ریسورس نہیں ہے، مجبور ہے، اس کو پڑھنا بھی ضروری ہے، تعلیم بھی ضروری ہے، اور وہ سود پہ پیسے لیتا ہے، تو وہ بینک سے لون لے سکتا ہے، اور وہ جو پیسہ ہے وہ ریٹرن بھی کرے گا، لیکن سود کی نیت کر کے اس کو ریٹرن نہ کرے، وہ ایک زیادہ دینے کی نیت سے، اپنی طرف سے میں زیادہ دے رہا ہوں یہ نیت رکھے، یہ نیت نہ رکھے کہ بینک مجھ سے انٹرسٹ مانگ رہا ہے تو میں اس کو انٹرسٹ کا پیسہ حرام طریقے سے دے رہا ہوں، بس یہاں نیت کا کھیل ہے۔ وہ پیسہ جو وہ لے رہا ہے، بینک جو دے رہا ہے وہ تو جائز نہیں ہے، لیکن یہ مجبوری کی صورت میں اگر لے رہا ہے تو بہت سے احکام ہیں جو ضرورت کے وقت حرام رہتے ہیں، لیکن ضرورت کے وقت وہ حلال ہو جاتے ہیں، ان کا حکم بدل جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس میں نہ حاکم شرع کی اجازت کی ضرورت ہے، نہ مجتہد کی اجازت کی ضرورت ہے، مجتہد کی اجازت اس میں شرط نہیں ہے، لیکن شرط کیا ہے؟ جب وہ انٹرسٹ کا ایکسس پیسہ دے رہا ہے، سپوز 5 لاکھ لیتا ہے تو 5.5 لاکھ پر دے رہا ہے، اگر 20 لاکھ لیتا ہے تو 22, 23, 25 لاکھ بھی وہ کبھی کبھی ریفنڈ کرتا ہے، یا سو اینڈ سو فورتھ، اس طرح کے اور جتنے بھی ہے، تو اس میں وہ جو پیسے زیادہ دے رہا ہے اس کو سود کی نیت کر کے نہ دے، اس بلکہ وہ اپنی طرف سے اضافہ دے رہا ہے، گفٹ دے رہا ہے بینک کو، اور وہ ہیلپ لیس ہے، یعنی وہ کوئی چارہ بھی نہیں ہے، اس کو دینا ضروری ہے، تو اس طرح یہ پیسہ ایجوکیشن لون جائز ہے اس کے لیے۔ اور آپ کی خدمت میں عرض کریں، اس کے بعد جو ڈگری حاصل ہوگی، ڈگری کے بعد جو جاب حاصل ہوگی، جاب کے بعد جو سیلری حاصل ہوگی، سب کچھ اس کا حلال ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیوز فوراً آپ تک پہنچ سکیں۔ کس کھیل میں پیسوں کے بغیر کسی چیز کی شرط رکھنا جائز ہے؟
کسی بھی کھیل میں کسی بھی قسم کی شرط لگانا صحیح نہیں ہے، وہ چاہے پیسے کی ہو یا کسی اور چیز کی۔ بعنوان شرط کسی بھی حال میں جائز نہیں ہے۔ ہاں، اگر شوق دلانے کے لیے، حوصلہ افزائی کے لیے بعنوان انعام اگر دیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ البتہ جو کھیلنے والے ہیں وہ آپس میں شرط نہیں لگا سکتے ہیں، اور اگر کوئی تیسرا آدمی یہ کہے کہ اگر فلاں جیت جائے گا تو ہم اتنے پیسے دیں گے بعنوان انعام یا شوق دلانے کے لیے، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ شرط کسی بھی حال میں جائز نہیں ہے۔ بینک سے لون لینے کا کیا حکم ہے؟ اپنے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو کیسے پہچانیں؟ اور میڈیکل لائن میں ڈیڈ باڈی کو ٹچ کرنا ہوتا ہے تو کیا کریں؟ ان سوالوں کے جوابات اور اس کے علاوہ اور بھی دیگر سوالوں کے جوابات کو جانیے اس ایپیسوڈ میں۔